فخر ورفعنا لك ذكرك آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أجمعين محبت کے ساتھ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم اللہ کی سر تا بقدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے یہ اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اور رب کریم کا بڑا ہی احسان ہے کہ جس رب کائنات نے ہمیں اپنی زندگی میں ایک مرتبہ پھر ربیع الاول شریف ولادت مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بابرکت مہینے کی برکات اور اس کے انوار نصیب فرمائے ربیع الاول شریف کا چاند کیا طلوع ہوا اہل ایمان کے دلوں کی کلیاں کھل اٹھیں اہل ایمان میں خوشی اور مسرت کے لمحات ایمان کو جلا اور تازگی بخشتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ہمارے خاندان میں یا ہمارے معاشرے کے اندر یا ہماری سوسائٹی کے اندر یا ہمارے گھر کے اندر ہمیں کوئی خوشی کی خبر ملے کوئی خدا کی نعمت مل جائے یا اللہ کی رحمت مل جائے یا اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کے کرم کے دروازے ہم پر کھل جائیں تو ہمیں خوشی کی انتہا نہیں رہتی اور ہم اس خوشی کو اپنے بچوں کے ساتھ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی سوسائٹی کے اندر اپنے علاقے کے اندر اپنے لوگوں کے اندر اور اپنی جہاں جہاں ہمارا بیٹھنا اور اٹھنا ہے وہاں ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور اس کو مختلف انداز میں بیان کرتے ہیں خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ خوشی کا دن دکھایا آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جتنی بھی خوشیاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں
چاہے وہ ہمارے جسم کی صورت میں ہوں، ہمارے ایمان کی صورت میں ہوں، ہماری اولاد کی صورت میں ہوں، ہمارے کاروبار کی صورت میں ہوں، یا ہماری دنیاوی معاملات کی صورت کے اندر ہوں، ہمارے جاب، عہدے اور اقتدار اور اختیار کی صورت میں ہوں، تو ہم کتنا خوش ہوتے ہیں اور اس کو کس طرح بیان کرتے ہیں۔ یہ ساری خوشیاں جو ہمیں پوری کائنات کو اللہ نے عطا کی ہیں، ان تمام خوشیوں کا مبدا اور ان تمام خوشیوں کی اصل جو سب سے بڑی خوشی ہے، وہ خوشی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو اپنا وہ محبوب عطا فرمایا کہ جس کے صدقے خدا نے اس کائنات کو پیدا فرمایا۔ حدیث قدسی ہے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام خود اس کو بیان کرتے ہیں کہ میرے رب نے براہ راست مجھ سے میرے مرتبے اور مقام کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ لو لا کلم خلقت الجن والانس، کہ اے محبوب، اگر آپ کو دنیا میں بھیجنا مقصود نہ ہوتا تو میں جنوں اور انسانوں کو پیدا نہ کرتا، میں زمین اور زماں کو پیدا نہ کرتا، میں فلک اور آسماں کو پیدا نہ کرتا۔ حتیٰ کہ اسی حدیث میں ایک لفظ ایسا بھی ہے، ایک ورڈ اور ایک جملہ ایسا بھی ہے کہ میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ میرے رب نے مجھ سے فرمایا کہ لو لا کلما اظہرت الربوبیہ، اور محبوب، اگر آپ کو دنیا میں بھیجنا مقصود نہ ہوتا تو اپنے آپ کو رب بھی ظاہر نہ فرماتا۔ اس سے آپ مقام مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، رفعت مصطفیٰ کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنے پیارے محبوب عطا فرمائے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس ایسا محبوب اور ایسا نبی ہمیں عطا فرمایا جو کم و پیش 125,000 انبیاء اور مرسلین کے بعد سب سے آخری نبی بن کر دنیا میں تشریف لائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مرتبہ مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ اور رفعت مصطفیٰ کو بیان کرتے ہوئے یہ بھی بتا دیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ محبوب، کہ جس طرح محبوب پاک کو جناب سید العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو اللہ تعالیٰ نے آخری نبی بنا کر، خاتم النبی بنا کر دنیا میں بھیجا، اسی طریقے سے اللہ اعلان فرماتا ہے کہ اس محبوب کو جو دین دیا گیا ہے، اس محبوب کو جو کتاب دی گئی ہے، اس محبوب کو جو نعمتیں دی گئی ہیں، ان نعمتوں کو بھی محبوب کی ذات پر مکمل کر دیا گیا۔ فرمایا اس محبوب کی ذات پر دین کو بھی مکمل کر دیا گیا، اس محبوب کی ذات پر اللہ کے انعامات اور نعمتوں کو بھی مکمل کر دیا گیا۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ کہ قیامت تک اب جس کو جو ملے گا وہ مصطفیٰ کے صدقے ملے گا، قیامت تک جس کو جو عروج ملے گا وہ عروج مصطفیٰ کی خیرات ملے گی، قیامت تک جس کو نعمت ملے گی وہ نعمت مصطفیٰ کی خیرات اس کو ملے گی، قیامت تک کسی کو جو عزت ملے گی وہ عزت مصطفیٰ کی خیرات ملے گی، کیونکہ اللہ نے نعمتیں وجود مصطفیٰ پر تمام کر دی، اللہ نے انعامات وجود مصطفیٰ پر تمام کر دیے، اللہ نے اس کائنات کو وجود مصطفیٰ کے لیے پیدا کیا، اللہ نے ساتوں زمینوں کو وجود مصطفیٰ کے لیے پیدا کیا، ساتوں آسمانوں کو وجود مصطفیٰ کے لیے پیدا کیا، اور اس کائنات کے اندر جتنے انعامات، اکرامات اور نعمتیں ہیں، اللہ فرماتا ہے کہ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، ان تمام نعمتوں کو وجود مصطفیٰ پر مکمل کر دیا گیا۔ اسی لیے علماء اور محدثین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام، باقی کم و پیش 125,000 انبیاء اور مرسلین کو جو الگ الگ معجزات عطا فرمائے، اپنے میں نے کئی دفعہ بیان بھی کیا اور آپ کے ذہن میں بھی ہوگا کہ ہر نبی نے جب اللہ کے حکم سے اعلان نبوت کیا تو ان کی امتوں نے ان سے معجزات طلب کیے اور ان کی نبوت کے اثبات پر جواز اور معجزات کو طلب کیا، تو اللہ تعالیٰ نے
تمام کم و پیش علماء اور محدثین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 125,000 انبیاء اکرام کو جتنا الگ الگ معجزات عطا فرمائے، ان 125,000 انبیاء کے معجزات کو جمع کر کے اللہ ان 125,000 انبیاء کے معجزات کو، ان 125,000 انبیاء کم و پیش 125,000 انبیاء کے کمالات کو، کم و پیش 125,000 انبیاء کی عظمتوں اور رفعتوں کو خدا نے وجود مصطفیٰ میں جمع کر کے پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کی صورت میں، آپ کی صفات کی صورت میں، آپ کے کمالات کی صورت میں اور آپ کی عظمتوں کی صورت میں رب کریم نے وجود مصطفیٰ اور ولادت مصطفیٰ کی صورت میں، اللہ تعالیٰ نے وجود مصطفیٰ کو نبی علیہ تمام انبیاء کے معجزات کی صورت میں ظاہر کیا ہے. وجود مصطفیٰ تمام انبیاء کے کمالات کا مظہر ہے. وجود مصطفیٰ تمام انبیاء اکرام کی عظمتوں اور رفعتوں کے ظہور کا نام وجود مصطفیٰ ہے، اور تمام انبیاء اکرام کی عظمتوں اور رفعتوں کا جو ہے وہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر جو ہے وہ کے ظہور کا جو ہے وہ کے اظہار کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے وجود کو کائنات کی صورت میں، وجود مصطفیٰ کی صورت میں، ولادت مصطفیٰ کی صورت میں، میلاد مصطفیٰ کی صورت میں، سیرت مصطفیٰ کی صورت میں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی 63 سالہ حیات طیبہ کی صورت میں اس کائنات و ما فیہا کو عطا فرمائے. اتنا بڑا محبوب اللہ نے ہمیں عطا فرمایا. اب قرآن حکیم فرقان مجید میں اللہ تعالیٰ نے میلاد کیا ہے؟ میلاد یہ ہے کہ نبی کی ولادت کا ذکر کیا جائے، میلاد یہ ہے کہ نبی کی سیرت کا ذکر کیا جائے، میلاد یہ ہے کہ نبی کے معجزات کا ذکر کیا جائے، میلاد یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے احکامات کو اور نبی کی سیرت کے ایک ایک نقشے کو بیان کیا جائے تاکہ اس کے مطابق ہم اپنی زندگی کو ڈھال کر اپنی زندگی کی اصلاح کر سکیں اور کمالات مصطفیٰ، فضائل مصطفیٰ، محاسن مصطفیٰ اور عظمت مصطفیٰ کے بیان کا نام میلاد ہے. سب سے پہلے اللہ نے اپنے محبوب کے میلاد کو خود بیان فرمایا. سب سے پہلے اللہ نے اپنے محبوب کی عظمتوں کو خود بیان فرمایا. محبوب کی ولادت کا ذکر بھی میرا رب فرما رہا ہے، محبوب کی عظمت کا ذکر بھی میرا رب فرما رہا ہے، محبوب کے مرتبوں کا ذکر بھی میرا رب فرما رہا ہے. تو آئیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کا بیان ہم اللہ کے قرآن سے شروع کرتے ہیں، پھر نبی کے میلاد کا بیان ہم نبی کی حدیث سے پیش کریں گے، نبی کے میلاد کا بیان صحابہ اکرام کے تذکروں سے بیان کریں گے، نبی کے میلاد کا بیان تابعین کے افکار سے بیان کریں گے، نبی کے میلاد کا بیان اولیاء کاملین کی پاکیزہ زندگیوں کے اعمال اور بیانات سے بیان کریں گے، اور اس سے ہمیں اپنی زندگی کو سنوارنے کا موقع ملے گا. قرآن حکیم فرقان مجید کے متعدد آیات ہیں، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، سینکڑوں آیات قرآن کے اندر ایسی ہیں، بلکہ قرآن کی ہر آیت عظمت مصطفیٰ کا اظہار کر رہی ہے. قرآن کریم کی ہر آیت عظمت مصطفیٰ کی حفاظت کا اظہار کر رہی ہے. مثلا یہ قرآن اللہ نے سینائے مصطفیٰ پر نازل کیا. کیا کیا؟ سینائے مصطفیٰ پر اللہ نے قرآن نازل کیا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. فرمایا کہ بے شک یہ قرآن ہم نے نازل کیا، یہ ہمارا ذکر ہے، اور قیامت تک اس قرآن کی حفاظت ہم خود کریں گے. اللہ فرماتا ہے قرآن کی حفاظت کیا فرماتا ہے؟ اللہ خود فرماتا ہے. کیا مطلب؟ مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ جو اللہ نے فرمایا کہ قرآن کی حفاظت کا ذمہ خدا کے ذمہ ہے، اس کا معنی یہ نہیں کہ صرف قرآن کی حفاظت، بلکہ اس کا معنی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کی اور صاحب قرآن کی حفاظت کا ذمہ اس نے اپنے ذمہ لیا. مثلاً آج دنیا میں مختلف نظریات کے لوگ پائے جاتے ہیں جو اپنے عقل کے گھوڑوں کو دوڑاتے ہیں اور ان کو تنقید کے لیے یا اعتراض کے لیے ان کی ڈٹائی کا یہ عالم ہے، ان کی بے حسی کا یہ عالم ہے، ان کی بدعقیدگی کا یہ عالم ہے، اور ان کی ایمان سے دوری کا یہ عالم ہے کہ وہ اپنی بیانات کے اندر یا اپنی تحریروں کے اندر یا اپنی تقریروں کے اندر
اور تو اور کی چھوڑے وہ براہ راست ذات مصطفیٰ کو تنقید کا نشانہ بنا دے. ایسی بھی جرت کرنے والے اس دنیا کے اندر بدبخت لوگ موجود ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے چونکہ محبوب کی عظمت کا ذمہ اپنے ذمہ لیا ہے, اس لیے کائنات میں کوئی کچھ بھی کہہ دے اللہ تعالیٰ محبوب کے درجات کو بلند کرتا رہے. جو محبوب کی, جو کائنات میں رہتے ہوئے نبی کا امتی نبی کی توصیف بیان کرے گا, نبی کا امتی جو نبی کی حمد و ثنا بیان کرے گا, نبی کا امتی جو نبی کی نعت بیان کرے گا, نبی کا امتی جو نبی کے فضائل اور مناقب کو بیان کرے گا, نبی کا امتی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت اور رفعت کو بیان کرے گا, تو اللہ تعالیٰ نے تو اپنے محبوب کے مرتبے کو اپنی شان کے مطابق بلند کیا ہوا ہے. البتہ اس کا فائدہ مخلوق کو یہ پہنچتا ہے کہ جو جتنی محبت سے رسول اللہ کا ذکر کرے گا اللہ اتنا ہی اس کی دنیا میں اس کو عزت عطا فرمائے گا. تو ہم جو رسول اللہ کی میلاد کی مجالس کا اہتمام کرتے ہیں, ہم جو رسول اللہ کی عظمت کا اظہار کرتے ہیں, ہم جو رسول اللہ سے محبت کا اظہار کرتے ہیں, ہم جو اطاعت رسول اور اطاعت اور اتباع رسول کی بات کرتے ہیں, وہ اس لیے نہیں کرتے کہ ہمارے بیان سے کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مرتبہ نعوذ باللہ بلند ہوگا. ان کا مرتبہ تو اس ذات نے بلند کیا ہے جو خالق کائنات ہے. اور کس طرح بلند کیا ہے, اب سنیے. قرآن حکیم فرقان مجید ہے, 30واں پارہ ہے, سورت کا نام ہے سورہ علم نشرح, اور اس کی آیت نمبر 3 ہے. اس میں اللہ رب العالمین اپنے محبوب کے مرتبے کو, مقام کو, عظمت کو بیان فرما رہا ہے. کیا فرمایا؟ اللہ فرماتا ہے ورفعنا لک ذکرک. کیا فرمایا؟ ورف. ویسے تو یہ پوری کی جو پوری سورت ہے, یہ پوری کی پوری سورت میلاد مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, رفعت مصطفیٰ کو بیان کر رہی ہے. مثلا اس سورت کا شروع میں عالم نشرح لک صدرک. یہاں اللہ تعالیٰ اس سورت کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ انور, آپ کے دل مبارک کا ذکر قرآن میں فرما رہا ہے. علم نشرح, اے محبوب آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے آپ کے سینے کو کھول دیا. اب حدیث پاک کے اندر آتا ہے, مسلم شریف کے اندر حدیث ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں بچپن میں معراج کے وقت اور وہی پہلی وہی نازل ہونے سے پہلے, اعلان نبوت سے پہلے, 3 مقامات حضور نے فرمایا کہ میری زندگی میں ایسے آئے کہ جبریل علیہ السلام فرشتوں کے سامنے کے ساتھ آئے, انہوں نے مجھے زمین پر لٹایا. حضور فرماتے جبریل نے میرے سینے کو چاک کیا, میرے دل کو باہر نکالا, میرے دل کو آب زمزم اور آب کوثر کے ساتھ دھویا گیا, اور دھونے کے بعد میرے دل کے اندر سونے کی تشتری میں جو جنت سے اللہ کی جانب سے فرشتے ایک نور لے کر آئے تھے, اس نور کو میرے سینے کے اندر کنڈیلا گیا. سرکار فرماتے پھر میرے سینے کو سی دیا گیا. حضور فرماتے اتنا بڑا آپریشن ہوا کہ میرا سینہ کھول دیا گیا, میرا دل باہر نکال دیا گیا. پھر حضور فرماتے میرے سامنے میرے دل کو چیرا گیا, میرے دل کو چیر کر پھر اس کو دھویا گیا, اس دل کے اندر جو جمے ہوئے خون تھا اس کو نکال دیا گیا, اس کے اندر ایمان حکمت اور نور کو بھر دیا گیا. سب کے حضور فرماتے ہیں یہ سارا آپریشن ایک مرتبہ نہیں, 2 مرتبہ نہیں, 3 مرتبہ میری زندگی میں ہوا, اور اس سارے آپریشن کو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے خود کیا ہے. فرشتے موجود ہیں. حضور فرماتے ہیں اس سارے آپریشن کو میں اپنے سامنے دیکھ رہا تھا, اور حدیث کے الفاظ ہیں, سرکار نے فرمایا بلا دم من ولا وجہ, سینہ چیر دیا گیا نہ درد ہوا نہ خون نکلا, دل باہر نکال دیا گیا نہ درد ہوا نہ خون نکلا, دل کو چیر دیا گیا نہ درد ہوا نہ خون نکلا, بلا دم من ولا وجہ, نہ خون نکلا ہے نہ درد ہوا ہے. یہ سارے کا سارا آپریشن میں اپنے ساتھ خود دیکھ رہا تھا. اور جن لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ, جن صحابہ اکرام نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ مبارک کا دیدار کیا ہے, وہ بیان کرتے ہیں کہ یہاں حلقوم سے لے کر یہاں ناف تک یہ ایک لائن پڑی ہوئی تھی, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو 3 مرتبہ شک صدر ہوا اس کو اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر سورہ علم نشرح میں بیان فرما رہا ہے کہ علم نشرح لک صدرک. اے محبوب آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے آپ کے سینہ انور کو کھول دیا, اور آپ کے اوپر جتنا بھی جو ہے وہ غموں کے بوجھ ہیں اللہ تعالیٰ نے ان سب کو آپ سے اٹھا لیا ہے.
ورفعنا لك ذکرک, اور رب کریم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو اپنی شان کے مطابق بلند کر دیا. اب یہاں ذکر مصطفیٰ, اللہ فرماتا ہے میں نے بلند کیا, اسی سینے کے اوپر جو اللہ نے قرآن نازل کیا, وہ قرآن جس کے بارے میں خود رب فرماتا ہے کہ ہم نے اس قرآن کو پہاڑوں پر پیش کیا, پہاڑوں نے کہا ہم اس کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے اس قرآن کو دریاؤں پر پیش کیا, دریاؤں نے کہا ہم اس کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے اس قرآن کو جو ہے وہ سمندروں پر پیش کیا, انہوں نے کہا ہم اس کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے. اور اسی قرآن کو اللہ نے سینہ مصطفیٰ پر جب نازل کیا تو مصطفیٰ کریم کے سینے کے اوپر 30 سپارے قرآن, 6666 آیات, 114 سورتوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام مقدس کی صورت میں, اپنے انوار کی صورت میں, اپنے عظمتوں اور رفعتوں کی صورت میں رب کریم نے سینہ مصطفیٰ پر نازل کر کے فرمایا کہ یہ جو قرآن میں نے مصطفیٰ کے سینے پر نازل کیا ہے, اللہ فرماتا ہے اس کی حفاظت میرے ذمہ ہے. اور اسی مصطفیٰ کو اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو میرے محبوب کو 125,000 انبیاء کے معجزات اور کمالات کو دے کر, اور میرے محبوب کو تمام انبیاء اکرام اور تمام انبیاء اکرام کی عظمتوں کو وجود مصطفیٰ میں جمع کر کے, تمام انبیاء کے کمالات کو وجود مصطفیٰ میں جمع کر کے, تمام انبیاء اکرام کے فضائل اور مناقب اور عظمتوں اور رفعتوں کو وجود مصطفیٰ میں جمع کر کے, اللہ فرماتا ہے کہ میں نے جو اپنا محبوب اس کائنات کو عطا فرمایا ہے, دنیا میں رہنے والی میری جتنی بھی مخلوقات ہیں, چاہے وہ انسان ہوں, جن ہوں, حیوانات ہوں, جمادات ہوں, فرشتے ہوں, حشرات الارض ہوں, ساتوں زمینوں کی مخلوق ہو یا ساتوں آسمانوں کی مخلوق ہو, وہ سن لے کہ میرے محبوب کو جتنی نعمتیں عطا کی گئی ہیں, جتنی عظمتیں عطا کی گئی ہیں, یہ عطا کرنے والی ذات خدا کی ذات ہے. فرمایا ورفعنا لك ذکرك, کہ محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کی اپنی شان کے مطابق آپ کے لیے بلند کیا ہے. اب مجھے بتائیں خدا کی شان کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ دنیا میں کوئی ایسا پیمانہ ہے ہی نہیں اللہ کی عظمتوں کو بیان کر سکے, دنیا میں کوئی ایسی زبان ہے ہی نہیں جو عظمت رب کریم کو بیان کر سکے, دنیا میں کوئی ایسا پیمانہ اور ایسی عقل ہے ہی نہیں کہ نبی علیہ اللہ اور اس کے رسول کی عظمتوں کا جو ہے وہ احاطہ کر سکے. تو جب ہم اس کی عظمت کا احاطہ نہیں کر سکتے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی شان کے مطابق اپنے محبوب کے ذکر کو, اپنے محبوب کے تذکرے کو, اپنے محبوب کے میلاد کو, اپنے محبوب کے بچپن کو, اپنے محبوب کے لڑکپن کو, اپنے محبوب کی جوانی کو, اور اپنے محبوب کی 63 سالہ حیات طیبہ کے ایک ایک دن اور ایک ایک لمحے کو رب نے اپنی عظمت کے مطابق بلند کر کے بتا دیا کہ دنیا میں جو بھی ذکر مصطفیٰ کرے گا, ذکر مصطفیٰ کی برکت سے خدا اس کی عظمتوں کو بلند کرے گا. مصطفیٰ کسی کے ذکر کے محتاج ہے؟ دنیا میں مصطفیٰ کسی کے ذکر کے محتاج نہیں. دنیا میں کوئی یہ چاہے کہ میں بڑا میلاد کا جلسہ کر لیتا ہوں تو میری وجہ سے شاید سرکار کا ذکر بلند ہو گیا, نعوذ باللہ, نہیں. ہم جو ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں, میلاد مصطفیٰ کرتے ہیں, تذکرہ مصطفیٰ کرتے ہیں, بیان سیرت مصطفیٰ کرتے ہیں, حضور علیہ السلام کے بتائے ہوئے احکامات اور انعامات کو بیان کرتے ہیں, اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ذکر مصطفیٰ کی برکت سے خدا ہمارے ایمان کو سلامت رکھے, اللہ ہماری عزتوں میں اضافہ کر دے. اس لیے فرمایا, اللہ فرماتا ہے کہ جس طرح قرآن کی انا نحنو نزلنا ذکرا و انا لہ لحافظون, کہ جس طرح قرآن ہمارا ذکر ہے اور ہم نے اس کی حفاظت اپنے ذمہ لی ہے. اور اللہ نے قرآن کی حفاظت کیسے اپنے ذمہ لی ہے؟ آج اگر پوری دنیا کے اندر قرآن کے جو نسخے کتابی شکل میں موجود ہیں, ان کو اگر کوئی جمع کر کے, نعوذ باللہ, اگر کوئی یہ کہے کہ ہم ان کو غائب کر دیں, تو کوئی یہ کہے کہ شاید ہم تمام قرآن کے نسخوں کو اور قرآن کو کتابی شکل میں چھاپنے والی جتنی کمپنیاں ہیں اور جتنی مشینری ہے ہم سب کو بند کر دیں گے, تو کسی کا شاید یہ خیال ہو کہ اس وجہ سے قرآن ختم ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ میں نے قرآن کی حفاظت اپنے ذمہ لی ہے, دنیا میں آپ کتابی شکل میں قرآن کو تو غائب کر سکتے ہیں, لیکن بتائیں جو قرآن کسی حافظ قرآن کے سینے میں ہے اس کو کیسے غائب کریں گے؟ وہ قرآن جس کو اللہ نے سینہ مصطفیٰ کے اندر نقش کر کے
وہاں سے پھیلنے والا نور قیامت تک حفاظ قرآن کے سینوں میں منتقل ہوتا رہے گا, اس کو کیسے ختم کر سکیں گے؟ اس لیے کہ اللہ نے قیامت تک اسی طریقے سے جس طرح اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ اپنے ذمہ لیا ہے, اسی طرح اللہ نے عظمت مصطفیٰ کی رفت کا ذمہ اپنے ذمہ لیا ہے, ذکر مصطفیٰ کی رفت کا ذمہ اپنے ذمہ لیا ہے, عظمت مکرکمالات مصطفیٰ کی رفت کا ذمہ اپنے ذمہ لیا ہے. اس لیے ہم جو دنیا میں ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں یا نبی علیہ السلام کی یاد میں مجالس کا اہتمام کرتے ہیں, وہ اس لیے کرتے ہیں کہ جس مجلس میں ہم ہوں اس مجلس میں برکت ہو گیا ہے, جس گھر میں میلاد مصطفیٰ ہو اس گھر میں برکت ہو گیا جائے, جس مسجد میں میلاد مصطفیٰ ہو اس مسجد میں برکت ہو جائے, جس روڈ پر عظمت مصطفیٰ کا جلوس ہو اس ان راستوں کو اللہ کی رحمت کی برسات نصیب ہو جائے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا کہ ورفعنا لک ذکرک, کہ محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا. اب اللہ نے اپنی شان کے مطابق نبی کے ذکر کو بلند کر دیا. دنیا میں کوئی کتنا ہی کمال کیوں نہ کر دے, وہ اپنے لیے اپنی عاقبت کو درست کرے گا, اس نبی علیہ السلام اس کے ذکر کے محتاج نہیں ہیں. اسی طریقے سے دوسرے مقام پر قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے, اس سے پہلی سورت سورہ والدحا ہے, سورہ والدحا کو اگر آپ لیں کہ پوری کی پوری سورہ والدحا, یہ بھی شان مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, رفعت مصطفیٰ اور میلاد مصطفیٰ کو بیان کر رہی ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ جس محبوب کی عظمتیں اللہ ایک ایک آیت کے اندر کھول کھول کے, اب یہ جو سورہ عالم نشرح میں نے تلاوت کی, اس میں اللہ نے حضور کے سینے کا ذکر کیا, حضور کے رفعت ذکر کا ذکر کیا, اب یہ سورہ والدحا ہے. اللہ فرماتا ہے والدحا واللیل اذا سجا, اللہ اکبر, تیسرا سپارے کی سورہ والدحا, اللہ فرماتا ہے والدحا, محبوب آپ کے چہرہ انور کی قسم, واللیل اذا سجا, اور آپ کی زلف انبری کی قسم, حضور کے چہرے کا اور آپ کی زلفوں کا خوب کی خدا قسم کھا رہا ہے. اور اسی آیت اسی سورت کے اندر آگے ایک آیت آتی ہے, اللہ فرماتا ہے الم یجدک یتیما فآوا. کہتے ہیں نا کہ آپ نبی علیہ السلام کا میلاد بڑے کر و فر کے ساتھ بیان کرتے ہیں, حضور کے میلاد کا ذکر کرتے ہیں. اللہ نے قرآن میں نبی کے میلاد کو کہاں بیان کیا؟ تو علماء اور علامہ فخر الدین رازی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ اور میرے استاد محترم محدث اعظم سید ملت مفسر تفسیرین و مفسر صحیحین علامہ غلام رسول صاحب سیدی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ سورہ والدحا کی یہ جو آیت ہے نا, الم یجد کا یتیما فآوا, یہ آیت نبی پاک کے میلاد کو بیان کرتی ہے. کیوں؟ اللہ فرماتا ہے کہ الم یجد کا یتیما فآوا, اے محبوب کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جب آپ اس دنیا میں تشریف لائے, جب آپ کی پیدائش ہوئی, جب آپ نے اس دنیا میں جلوہ گری کی, تو ہم نے آپ کو حالت یتیمی میں پایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ابھی اپنی ماں حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پیٹ میں تھے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد فوت ہو گئے. حضور کے والد کے فوت ہونے کے بعد تقریباً 3 یا بعض روایات کے مطابق 6 مہینے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی, یعنی حضور ابھی اپنی ماں کے پیٹ میں ہی تھے. تو اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اس کی قدرت سے آپ کے والد حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا. تو جیسے ہی آپ پیدائش ہوئی آپ کی, تو آپ یتیم تھے. اللہ اس منظر کو بیان فرما رہا ہے قرآن میں. اللہ فرماتا ہے عالم یجد کا یتیما فآوا, اے محبوب آپ نے نہیں دیکھا کہ جب ہم نے آپ کو حالت یتیمی میں پایا, فآوا, تو اسی وقت ہم نے آپ کو اپنی آغوش رحمت میں لے لیا. یہ میلاد مصطفیٰ ہے کہ جب حضور پیدا ہوئے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئے, تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پیدائش کے وقت آپ یتیمی کی حالت میں دنیا میں آئے. اللہ تعالیٰ پیدائش مصطفیٰ کو بیان کر رہا ہے کہ اے محبوب وہ منظر یاد کریں کہ جب آپ دنیا میں پیدا ہوئے تھے, تو عرب کے معاشرے میں یتیمی کو باعث عار سمجھا جاتا تھا, یتیموں کو غلام بنا دیا جاتا تھا, یتیموں پر طرح طرح کے ظلم اور ان سے بڑے بڑے کام لیے جاتے تھے, اور ان کو جو ہے وہ اپنی مرضی سے ان کو انسانوں کی منڈیوں میں فروخت کیا جاتا تھا. اللہ فرماتا ہے کہ میرے محبوب عالم یجد کا یتیما فآوا, اس منظر
کو یاد کریں کہ جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے سر پر آپ کے والد کا سایہ نہیں تھا، تو ہم نے آپ کو اپنی آغوش رحمت میں لے لیا. یہ میلاد مصطفیٰ اس سورت کے اندر. اب آگے دیکھیے قرآن حکیم فرقان مجید کے سے تو پورے قرآن کی، لیکن چند آیات میں آپ کو آج صرف آیات قرآن سے میلاد پر گفتگو ہوگی. آگے دیکھیں قرآن پاک میں سورہ یونس ہے، سورہ یونس کی آیت نمبر ہے 58. اس میں اللہ رب العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کو، آپ کی رفعت کو، آپ کے مقام کو اور آپ کے مرتبے کو بڑے ہی خوبصورت پہرائے میں بیان فرما رہا ہے اور اپنی شان کے مطابق بیان فرماتا ہے. اللہ فرماتا ہے قل، اے میرے محبوب، یہ جو آپ کا رب آپ کو خوشخبری دے رہا ہے، قل، آپ اس کو اپنی زبان اطہر سے دنیا والوں کو سنا دیجیے. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ آپ نے کئی دفعہ سنا ہوگا کہ میں نے اولیاء کاملین کی، صحابہ اکرام کی اور انبیاء اکرام کی عظمتوں کو بیان کرتے ہوئے یہ جملہ میں کئی دفعہ آپ کو میں نے دہرایا ہے اور آپ کے ذہن میں بھی ہوگا. یہ پورے جتنا بھی مطالعہ کرتا ہوں یا پڑھتا ہوں یا کوئی علم کی اللہ تعالیٰ نئی نئی رائیں کھولتا ہے تو اس میں سے کوئی نہ کوئی ایسی چیز جو میرے ذہن میں آ جاتی ہے، تو میرے پورے مطالعے کا نچوڑ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے انبیاء اکرام کو معجزات، کمالات اور عظمتیں عطا فرمائی نا، خدا یہ چاہتا ہے کہ میں نے اپنے اس بندے کو جو مرتبہ دیا ہے، جو عظمت دی ہے، یہ خود اپنی آنکھوں سے اپنے مرتبے کو دیکھ لے اللہ چاہتا ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات ایسے ہیں، رب نے چاہا کہ میرا محبوب اپنے مرتبے کو خود دیکھ لے. جب معراج کرائی تو ساتوں آسمانوں سے اوپر بلا لیا، سدرہ سے بھی آگے بلا لیا، لامکان سے بھی آگے بلا لیا، قرب خاص میں بلا کر اپنے حسن مطلق کا دیدار کر کے بتا دیا کہ محبوب آپ اپنے مقام کو خود دیکھ لیجئے کہ آپ اس وقت اپنے رب کا قرب حاصل کر کے براہ راست اپنے رب کے حسن مطلق کا جو دیدار کر رہے ہیں. کائنات میں یہ مرتبہ نہ کسی نبی کو ملا ہے، نہ کسی انسان کو ملا ہے، نہ کسی فرشتے کو ملا ہے. یہ مقام، یہ مرتبہ صرف اور صرف آپ کے لیے ہے. کیوں؟ کہ اللہ نے اس کائنات کو پیدا ہی آپ کے لیے کیا ہے. اللہ نے اس کائنات کو کے وجود کو نعمتیں عطا ہی آپ کے وجود کی نعمت سے، برکت سے کی ہیں. تو اسی طریقے سے قرآن حکیم فرقان مجید میں اللہ فرماتا ہے سورہ یونس آیت نمبر 58، اللہ فرماتا ہے قل، اے میرے محبوب، آپ اپنی زبان اطہر سے فرما دیں بفضل اللہ و برحمتہ فبذالک فلیفرحوا. سب کہے سبحان اللہ. اللہ فرماتا ہے کہ جب تمہیں خدا کا فضل ملے اور اس کی رحمت ملے. کیا فرمایا؟ جب تمہیں خدا کا فضل ملے اور اس کی رحمت ملے تو کیا کرو؟ فلیفرحوا. تو اللہ تعالیٰ کے اس انعام پر، اللہ کی اس رحمت پر، خدا کے اس فضل کے اوپر کیا کیا کرو؟ خوشی کا اظہار کیا کرو. کیا کیا کرو؟ خوشی کا اظہار کیا کرو. اور پھر فرمایا کہ سورہ وضحا کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. جب تمہیں کوئی خدا کی نعمت ملے، اللہ کا انعام ملے، اللہ کی رحمت ملے، خدا کا کرم ملے، اللہ کا فضل ملے، تو کیا کرو؟ اس کا خوب خوب چرچا کیا کرو، اس کو گج وج کے بیان کیا کرو، اس کے بیان کرنے میں کنجوسی نہ کرو. اس لیے ہم اہل سنت و جماعت کا یہ طریقہ کار ہے کہ ہم ذکر مصطفیٰ، میلاد مصطفیٰ، سیرت مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ اور مقام مصطفیٰ کا جب بیان کرتے ہیں تو پھر اس کو اپنی روح سے بیان کرتے ہیں، اپنی محبت سے بیان کرتے ہیں اپنے. اسی لیے ہمارے بزرگ ہمیں ایک ہی بات کہہ گئے ہیں کہ مقام مصطفیٰ کیا ہے، کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی، قصہ مختصر. کہ خدا کی ذات کے بعد اس روئے ساتوں زمینوں، ساتوں آسمانوں، دنیا اور آخرت کے اندر اگر کسی کو خدا نے کوئی مقام دیا ہے تو وہ مقام مقام مصطفیٰ ہے، وہ عظمت مصطفیٰ ہے، وہ رفعت مصطفیٰ ہے. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی فضل ملے تو اس پر رحمت، اس پر خوشی کا اظہار کرو، خدا کی رحمت ملے تو اس پر خوشی کا اظہار کرو. اب قرآن کریم فرقان مجید میں اللہ نے نبی کی ذات کو اپنا فضل قرار دیا، اللہ تعالیٰ نے نبی کی ذات کو اپنا فضل قرآن میں قرار دیا. مثلا اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کو بیان فرمایا، اللہ نے فرمایا کہ اس پوری کائنات کو جو خدا نے علم دیا نا، اللہ فرماتا ہے صاف روئے قیامت تک آنے والی انسانیت کو اللہ نے جو علم دیا ہے، اللہ بیان فرماتا ہے قرآن کے اندر کہ وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا.
کہ روئے زمین کی انسانیت کے علم کو اللہ کے نزدیک وہ بہت تھوڑا ہے. پوری انسانیت کو علم جو اللہ نے عطا کیا اللہ فرماتا ہے بہت تھوڑا ہے, لیکن جب علم مصطفیٰ کو اللہ نے بیان کیا تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. فرمائے کائنات و ما فیہا کی ہر شے کا علم جو میرے محبوب از خود نہیں جانتے تھے, اللہ تعالیٰ نے کائنات و ما فیہا کی ہر شے کا علم اللہ نے رسول اللہ کو عطا کر دیا. اور اللہ فرماتا ہے یہ جو اللہ کی عطا ہے کہ کیا مطلب کہ ساتوں زمینیں بھی نگاہ مصطفیٰ اور علم مصطفیٰ سے پوشیدہ نہیں, ساتوں زمینوں کی مخلوق بھی مصطفیٰ کے علم سے پوشیدہ نہیں, ساتوں آسمانوں کی مخلوق بھی مصطفیٰ کے علم سے پوشیدہ نہیں, آٹھوں جنتوں کی مخلوق بھی مصطفیٰ کے علم سے پوشیدہ نہیں, جہنم کے اندر جلنے والی مخلوق بھی علم مصطفیٰ سے پوشیدہ نہیں, حتیٰ کہ ہر وہ شے جس کا تعلق مخلوق کے ساتھ ہے, چاہے وہ ساتوں آسمانوں سے تعلق رکھتی ہو یا ساتوں زمینوں سے تعلق رکھتی ہو یا دنیا سے تعلق رکھتی ہو یا آخرت سے تعلق رکھتی ہو, فرمایا وہ علم مصطفیٰ میں ہے, وہ نگاہ مصطفیٰ میں ہے, وہ مصطفیٰ سے پوشیدہ نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے کہ یہ ساری چیزوں کا علم رب نے مصطفیٰ کو عطا فرمایا. اور ہم وَقَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا, اور یہ آپ کے رب کا آپ پر بڑا فضل ہے. کیا کائنات کی ہر شے کا علم دینا, اللہ فرماتا ہے کہ یہ اللہ کا نبی پر کیا ہے فضل ہے. یہاں اللہ فرماتا ہے قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ, جب تمہیں خدا کا فضل مصطفیٰ کی صورت میں ملے, جب تمہیں خدا کا فضل وب رحمت ہی مصطفیٰ کی صورت میں ملے, اللہ نے محبوب کو رحمت قرار دے کر خود فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, نہیں بھیجا ہم نے آپ کو محبوب کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. تو پوری کائنات کا فضل بھی مصطفیٰ کی صورت میں, رحمت بھی مصطفیٰ کی صورت میں. اللہ فرماتا ہے کہ جب تمہیں اللہ نے مصطفیٰ کی صورت میں فضل بھی دے دیا, جب اللہ نے تمہیں مصطفیٰ کی صورت میں رحمت بھی دے دی, جب اللہ نے تمہیں مصطفیٰ کی صورت میں علم بھی دے دیا, جب اللہ نے تمہیں مصطفیٰ کی صورت میں کائنات کی نعمتیں بھی دے دیں, اب کیا کرو؟ فرمایا جب یاد مصطفیٰ آئے, جب ذکر مصطفیٰ آئے, جب میلاد مصطفیٰ آئے, جب مصطفیٰ کریم کی محبت کے ایام آئیں, جب مصطفیٰ کریم کے ذکر کے ایام آئیں, تو کیا کیا کرو؟ اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے کہ اس کو کیا کرو, اللہ فرماتا ہے کہ پھر کیا کرو, فرمایا کہ اس کو بیان کیا کرو, اس کو خوب چرچا کیا کرو, اور فل یفرحو, اور اس پر خوشی کا اظہار کیا کرو. تو نبی پاک کے میلاد پر خوشی منانا یہ اسلوب قرآن ہے, نبی پاک کے میلاد کا بیان کرنا یہ اسلوب قرآن ہے, نبی پاک کی سیرت کا ذکر کرنا یہ قرآن کا طریقہ ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 164 کے اندر فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا, کہ اللہ تعالیٰ کا مومنین پر بڑا ہی احسان ہے کہ انہی میں سے اللہ نے اس کائنات کو اپنا محبوب اپنا رسول عطا فرمایا. رسول اللہ کی ذات اللہ کا انعام ہے, رسول اللہ کی ذات اللہ کی رحمت ہے, رسول اللہ کی ذات اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, رسول اللہ کی ذات اس کائنات پر خدا کا, اس کائنات کے وجود کے لیے روح ہے, اس کائنات کے وجود کے لیے جان ہے. اس لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. پھر کہتے ہیں کہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ, انسان نہیں انسان و انسان ہے یہ, قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتے ہیں کہ میری جان ہے یہ. مصطفیٰ جانے کائنات ہیں, مصطفیٰ روح کائنات ہیں. اس کا تقاضا یہ ہے کہ نبی سے محبت روح سے کی جائے, نبی سے عشق روح سے کیا جائے, اور اپنی سوچوں اور تصور تخیل کے اندر جب ہم ذکر مصطفیٰ اور اطاعت مصطفیٰ کو لائیں گے تو ہماری زندگیاں نبی کی سیرت کے مطابق گزریں گے. میلاد کا مہینہ شروع ہو چکا ہے, یہ صرف میں نے آپ کے سامنے 5 آیات قرآن کی بیان فرمائی ہے, اور الحمدللہ تقریباً 200 سے زائد آیات جن کا میں نے انتخاب کیا ہوا ہے, جس میں صرف اللہ نے ذکر مصطفیٰ میلاد مصطفیٰ کو بیان کیا ہے, تو اس کو ہم بیان کر کے اپنے ایمان کو جلا بخشیں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر. اللہ